बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सब दोस्त, कैसे हैं? इस वक्त मैं मौजूद हूँ जेल रोड लाहौर के ऊपर। आज 2 जनवरी है, 2 जनवरी 2023 है। रात के तकरीबन 10 बज चुके हैं और मैं इस वक्त जो है जेल रोड लाहौर पे मौजूद हूँ। तो आप कैमरे में देख सकते हैं कि मेरी बैक साइड के ऊपर धुंध के बादल छाए हुए हैं। हर तरफ धुंध ही धुंध है और धुंध की वजह से मुकम्मल तौर पे अंधेरा हो चुका है। आप देख सकते हैं कि जो गाड़ियां गुजर रही हैं मेरे करीब से, उनकी लाइट्स के अंदर आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो है मुकम्मल तौर पे वो धुंधली हुई लाइट्स हैं कि उसकी वजह से सही तरह से किसी तरफ नज़र नहीं आ सकता। अच्छा, मेरा अभी इस जगह पे खड़े होके आपके साथ गुफ्तगू करने का मेन मकसद ये है कि मैं अभी जब मज़ंग चौक से आ रहा था तो मैंने अपने पास से गुज़रते हुए देखा कि कुछ तेज़ रफ्तार बाइक्स और एक दूध सप्लाई करने वाली पिकअप जो थी वो काफ़ी तेज़ रफ्तारी से जा रही थी। उस तेज़ रफ्तारी के नतीजे के अंदर ये हुआ कि जब वो मज़ंग चौक पे पहुँचे जहाँ पे थोड़ा सा धुंध का दबाव ज़्यादा था, तो एक बाइक वाला उससे आके टकरा गया और वो गाड़ी जो है एक आगे जाती हुई कार के साथ टकरा गई। पीछे से आती हुई एक फैमिली जो थी वो उसके साथ आके टकरा गई। उसमें ये हुआ कि ज़ाहिरी बात है, जो बाइकर्स थे वो नीचे गिरने की वजह से उनको चोटें लगी और जो फैमिली जा रही थी उनके साथ जो 2 छोटे बच्चे थे उनको भी यानी कि इस परेशानी का सामना करना पड़ा। उनको भी ज़ाहिरी बात है कि कुछ चोट लगी होगी। लेकिन जो मेरा मेन मकसद है इस वीडियो के ज़रिए आपसे बात करने का वो ये था कि ख़ास तौर पे ये मेरा मैसेज जो है कमर्शियल ट्रांसपोर्ट वालों के लिए है कि वो जब गाड़ी चला रहे होते हैं तो वो इस बात का ख्याल नहीं करते हैं कि हमारी तेज़ रफ्तारी की वजह से या हमारे ये बिल्कुल बेध्यानी की चलाने की वजह से किसी के साथ हमारा हादसा हो सकता है और उस हादसे के नतीजे में किसी को बड़ी यानी कि स्वेर किस्म की भी चोट लग सकती है। बड़ी जो है ना जानलेवा किस्म की चोटें लग सकती हैं। मैं आपसे यहाँ पे एक बात शेयर करना चाहूँगा कि मेरा छोटा भाई अब्दुल वहाब आज से तकरीबन कोई 3 साल पहले इसी तरह से ये मुर्गियों की जो गाड़ी होती है जिसमें मुर्गियाँ वो एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट की जाती हैं, उसके साथ उसका एक्सीडेंट हुआ। मौसम कुछ ऐसे ही था, बारिश वाला मौसम था। तो उसका कहना है कि मुझे पता नहीं चला कि गाड़ी ने मुझे कहाँ से आके हिट कर दिया। उसके नतीजे में ये हुआ कि उसकी जो बैक बोन थी, जो कमर थी, उसके नीचे वाले 2 मोरे जो हैं टूट गए। एक मोरा दूसरे मोरे के ऊपर जाके चढ़ गया जिसकी वजह से दोनों मोरे उसके जो है नकारा हो गए, दोनों मोरे टूट गए। उसका जो लोअर बॉडी है वो मुकम्मल तौर पे पैरालाइज हो गया। वो बिल्कुल काम करने के, नीचे वाली बॉडी को इस्तेमाल करने के काबिल ही नहीं रहा। अब जब उसका ये एक्सीडेंट हुआ उस वक्त पे उसकी शादी को तकरीबन 2.5 से 3 साल हुए थे। 2 उसकी बेटियां थी। जो बड़ी बेटी थी वो गालबन 2 साल के करीब होगी। जो छोटी बेटी थी वो 15 दिन की थी जब उसका ये एक्सीडेंट हुआ, जिसके नतीजे के अंदर वो पहले हम उसे 1122 ने सर्विस हॉस्पिटल में उसे मुंतकिल किया। हमें कॉल आई, हम सर्विस हॉस्पिटल गए। उनके पास इस मामले की सही से सहूलियात ना होने की वजह से उन्होंने हमें जनरल हॉस्पिटल में रेफ़र किया। अच्छा, बदकिस्मती है कि हमारे पाकिस्तान के अंदर, मैं इधर जो है ना बड़ा महसूस कर रहा हूँ कि पाकिस्तान का नाम लेकर मुझे बात करनी पड़ी है, क्योंकि मैं खुद एक पाकिस्तानी हूँ और पाकिस्तान हमारी आन हमारी शान है। हम पाकिस्तान की वजह से ही यहाँ पर मौजूद हैं और पाकिस्तान की वजह से ही हम यहाँ पे बाइज़्ज़त ज़िंदगी जी रहे हैं। तो बदकिस्मती से कि पाकिस्तान सिर्फ 2% या 1.5% लोगों का मुल्क है। यहाँ पे सफ़ेद पोश बंदे की कोई रिस्पेक्ट नहीं है, कोई कदर नहीं है और उसकी जान माल की कोई वैल्यू नहीं है। तो उसका एक्सीडेंट गालबन संडे के रोज़ हुआ, दोपहर में कोई 1-1:30 बजे हुआ। तो उसका ऑपरेट इतनी स्वेयर कंडीशन के अंदर बुध वाले दिन जाके हुआ, वो भी इस सूरत के ऊपर कि हमने बहुत सारे लोगों को वहाँ पे अप्रोच किया, बहुत सारी चीज़ों को हमने कोशिश की, जद्दोजहद की, बहुत सारे लोगों से बात करने की कोशिश करके बुध वाले दिन हमने उसका जो है ऑपरेट करवाया। उस ऑपरेट के नतीजे के अंदर हमें बाद में पता चला कि उसके 2 मोरे टूट चुके हैं और वो नीचे वाला हिस्सा उसका पैरालाइज हो गया। अच्छा, यहाँ पे एक मैं और हमारी बेहिसी का जो है जो मुजाहरा करते हैं उसकी बात करूँगा। उसमें मैं भी शामिल हो सकता हूँ, उसमें एक रेडी वाला भी शामिल हो सकता है, उसमें एक ट्रांसपोर्टर भी शामिल हो सकता है।
ایون کہ پاکستان کے اگر ہم 100% لوگوں کو کہیں تو تقریباً تمام لوگ اس میں شامل ہیں، لیکن بعض لوگ ہماری لگژری آئٹمز کا بزنس کرتے ہیں، بعض لوگ ہماری سہولیات، ہماری خواہشات کی آئٹمز کا بزنس کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے افراد ہیں جو ہماری زندگیوں کا سودا کرتے ہیں، جو ہماری زندگی سے منسلک چیزوں کا سودا کرتے ہیں۔ ہمیں ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کے اندر اس کی جو بیک بون ہے اس کے اندر سٹیل کا راڈ ڈلے گا۔ جب ہم نے اس سٹیل کے راڈ کا پتہ کیا تو پتہ چلا کہ لاہور کی ایک کمپنی ہے وہ منگواتی ہے اور وہ اس سے ہمیں مل پائے گا، وہ عام میڈیکل سٹور سے نہیں مل پاتا۔ جب ہم نے اس کی قیمت پتہ کی تو اس کی قیمت جو ہے 1,60,000 روپے تھی پاکستانی پیسوں کے اندر۔ آپ کو اس سے زیادہ بدقسمتی والی بات میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ جب ہم نے اس کی قیمت پتہ کی، وہ 1,60,000 روپے اس کی قیمت تھی۔ میری وائف جو ہے وہ میڈیکل کے شعبے سے ریلیٹڈ ہیں، تو انہوں نے جب ایک ڈاکٹر سے بات کی، اس ڈاکٹر نے کہا جی میں آپ کو ایک بندے کو ریفر کرتا ہوں، آپ اس بندے سے منگوا لیں۔ ہم نے جب اسے کال کی، اس ڈاکٹر کا حوالہ دیا تو اس نے ہمیں کہا جی آپ کو یہ 60,000 روپے میں مل جائے گا۔ 1,00,000 روپے ہمیں اس نے اس ڈاکٹر کے صرف ریفرنس کے اوپر 1,00,000 روپے ڈسکاؤنٹ دیے۔ جب ہم نے اس ڈاکٹر کو بتایا کہ وہ 60,000 روپے کہہ رہے ہیں تو انہوں نے دوبارہ سے انہیں جب کال کی تو وہ پھر 35,000، پھر 30,000 اور پھر ایٹ لیسٹ جو ہے وہی ہوا جو پاکستان میں جس کو بدقسمتی کہہ رہا ہوں، وہ 16,000 روپے میں ہمیں اویلیبل ہوا۔ اور جب ہم نے ڈاکٹر کو بتایا کہ اس سے زیادہ ہم اس سے بات نہیں کر پائے، ہم نے اسے 16,000 روپے میں وہ پے کر کے وہ لیا، تو اس نے مجھے بتایا کہ آپ نے بھی یہ غلطی کی، اگر آپ مجھ سے پوچھ لیتے تو میں آپ کو مزید ڈسکاؤنٹ کروا کے دے سکتا تھا، کیونکہ اس کی ویلیو یہ نہیں ہے۔ 1,60,000 روپے والی چیز کی ویلیو پاکستان میں پاکستانی روپی کے اندر 16,000 بھی نہیں ہے۔ آپ بلیو کر سکتے ہیں کہ ایک بندہ جو مرنے کے ٹیبل کے اوپر پڑا ہے، جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، اور جو سرکاری ہاسپٹل میں خاص طور پہ ہوں گے، چلیں ہم تو کچھ تھوڑا بہت اوکھے سوکھے افورڈ کر ہی لیتے، لیکن بہت سارے ایسے افراد جو ریڑھی بان ہیں، جو اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتے تھے، وہ اس چیز کو کیسے کرتے ہیں؟ جس کے پاس ریفرنس نہ ہوتا وہ 1,60,000 کی چیز کو 16,000 میں کیسے پرچیز کرتے؟ ایک تو یہ بات ہے کہ میرا میسیج ان کے لیے، ان ڈاکٹرز اور ان فارماسیوٹیکل کمپنیز کے لوگوں کے لیے کہ خدارا آپ اپنا دھندا ضرور کریں، پر اس دھندے کو اچھے طریقے سے کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کمائی کریں، 100% کمائی کریں، 200% کمائی کریں، جو بھی آپ کے اخراجات ہیں، جو بھی آپ کے بزنس کی ورتھ ہے، جو بھی آپ کی انویسٹمنٹ ہے، اس کے مطابق آپ ضرور اس چیز کو کمانے کی کوشش کریں، لیکن پھر بھی آپ کوشش یہ کریں کہ اس کے ریٹس کو ایسے مینیج کیا جائے کہ اس میں دیکھا جائے کہ بہت سارے غریب لوگ بھی اس چیز کو استعمال کریں گے، وہ بھی افورڈ کر پائیں۔ اچھا، میرا اس ولاگ کا مین مقصد کسی پہ تنقید نہیں تھا، ایک میسیج تھا کہ وہ تیز رفتار گاڑیوں کی وجہ سے آپس میں جو ان کا حادثہ پیش آیا، جو آپس میں ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، تو میرا ٹرانسپورٹرز کے لیے یہ مشورہ ہے، میرا میسیج ہے کہ کائنڈلی تھوڑا سا احتیاط کیا کیجئے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی تیز رفتاری کے نتیجے کے اندر کسی ماں کا ایسا لال جو ہے ڈسیبل ہو جائے، جس کی کیا نام ہے، جو واحد گھر کا کفیل ہو، اور ہو سکتا ہے کسی ایسی بیوی کا، ایسی عورت کا ہسبینڈ جو ہے اس چیز کے لیے جو ہے کیا نام ہے، اس چیز سے متاثر ہو، جو اپنے جو ہے جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں اور وہ اس چیز کے لیے جو ہے واحد کفیل ہو۔ اب جو میری بھتیجی ہیں، ظاہری بات ہے وہ اپنے باپ کو وہ چھوٹی تھی ویسے تو نہیں دیکھ پائی، لیکن جب وہ بڑی ہوں گی تو اس چیز کو لازمی بات ہے محسوس ضرور کریں گی کہ جو ہے کیا نام ہے، باقی جو میرے تایا چچے ہیں یا جو میرے ماموں ہیں، ان کے بچے اپنے والدین کے ساتھ جو ہے آؤٹنگ پہ جاتے ہیں، کھیلتے ہیں، مختلف جگہوں پہ سیر و تفریح کرتے ہیں، اور ان کا باپ ان کو وہ سیر و تفریح نہیں کروا پاتا۔ اور بہت سارے ایسے فنکشنز ہیں جہاں پہ وہ صرف اس وجہ سے نہیں جا پاتے ہیں کہ
ان کا باپ جو ہے گھر میں کیسے رہے گا یا ان کی بیوی ان جگہ پہ نہیں جا سکتی ہیں. تو ان ٹرانسپورٹرز کے لیے مشورہ ہے کہ کائنڈلی اس بات کے لیے کوشش کیا کیجئے کہ کسی ماں کا دلارا، کسی عورت کا سرتاج، کسی بچوں کا باپ جو ہے اس نتیجے کے اندر کسی حادثے کا شکار ہونے کی وجہ سے اپنی زندگی نہ کھو دے، اپنی ساری زندگی کی کوئی ایسی چیز نہ کھو دے جس کی وجہ سے اس کی زندگی متاثر ہو. اور ظاہری بات ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر ایسی سیکیورٹیز نہیں ہیں کہ اگر کسی کے ساتھ ایسا حادثہ پیش آ جائے تو اس کی باقی فیملی متاثر نہ ہو. ہمارے پاکستان کے اندر ظاہری بات ہے کہ اگر کسی ایک شخص کے ساتھ خاص طور پہ وہ گھر کا کفیل ہو، کوئی ایسا حادثہ پیش آ جائے تو اس کی پوری فیملی کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو ٹرانسپورٹرز کے لیے میسیج ہے کہ اس چیز کی احتیاط کیا کیجیے. اور بائکرز، خاص طور پہ وہ بائکرز جو تیز رفتاری کا مظاہرہ کرتے ہیں، ینگسٹر جو ہیں، ان کے لیے بھی میسیج ہے کہ وہ بھی احتیاط کیا کیجیے، خاص طور پہ ایسے موسم کے اندر، بارش والے موسم کے اندر، دھند والے موسم کے اندر، اور کسی ایسے موسم کے اندر جس سے یعنی کہ آپ کے حادثے کے جو آثار ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. بہت شکریہ. آپ سب خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے.